बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाहीन अख्तर पठानी के चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज आपको एक चुगलखोर की स्टोरी सुनाने लगी हूँ कि एक चुगलखोर अपने इर्द गिर्द लोगों में बहुत ज़्यादा इस वजह से बदनाम था कि वो लोगों की चुगलियाँ करता था। पूरा गांव उससे तंग आ चुका था। वो कभी किसकी चुगली करता तो कभी किसकी चुगली करके एक दूसरे को आपस में लड़ा देता था। गांव वाले उससे बहुत तंग आके उसे गांव से निकालने का सोच लिया और गांव से निकाल दिया। अब वो जब गांव से निकला तो उसके पास कुछ नहीं था। उसके पास खाने पीने तक के जो पैसे थे वो भी बहुत थोड़े थे। वो चंद दिन उन पे गुजार पाया। फिर उसके बाद उसके पास कुछ ना रहा तो वो इधर उधर भटकने लगा। वो सोचने लगा कि मैं किसी के पास नौकरी कर लेता हूँ ताकि मेरे पास कुछ पैसे आ जाए। जब वो एक गांव में पहुंचा तो वहां पे उसने एक किसान को देखा जो कि अपने खेतों में काम कर रहा था। वो चुगलखोर उसके पास पहुंचा और कहने लगा कि मुझे नौकरी की ज़रूरत है और मैं आपके पास नौकरी करना चाहता हूँ। आपका सारा काम कर दिया करूँगा बगैर पैसों के। जब किसान ने ये बात सुनी तो किसान हैरान हुआ कि बगैर पैसों के कोई मेरे साथ कैसे काम कर सकता है। खैर किसान को भी ज़रूरत थी और वो बगैर पैसों के कर रहा था काम, तो उसने उसको रख लिया। लेकिन चुगलखोर ने उससे एक बात कही कि मैं 6 महीने के बाद एक चुगली करूँगा, आप मुझे इसका मौका देंगे। किसान ने थोड़ी देर सोचा कि ये कैसा मुआवजा है कि पैसे नहीं लूँगा, काम करूँगा, लेकिन 6 माह बाद एक चुगली करूँगा। तो किसान ने सोचा कि कोई बात नहीं, मेरा तो काम ये फ्री में मुफ्त में कर देगा, तो अगर ये 6 महीने के बाद एक चुगली करता है तो खैर है, कोई बात नहीं, कर ले। खैर इसी तरह से वो अपने काम में जारी मशगूल हो गया और काम करना शुरू कर दिया उसने। लेकिन किसान को ये बात भूल गई थी कि उसने कहा था कि मैं 6 महीने बाद एक चुगली करूँगा। वो चुगलखोर दिन गिन रहा था कि कब 6 माह पूरे हों, क्योंकि वो अपनी आदत से मजबूर था। आखिरकार 6 महीने गुजरे और 6 महीने गुजरने के बाद एक दिन किसान अपने खेतों को पानी लगा रहा था। तो उसने सोचा कि अब इसके साथ क्या करूं। तो वो वहां से काम छोड़ के किसान की बीवी के पास चला गया। वहां जाके उसकी बीवी से कहने लगा कि तुम्हें पता है तुम्हारे शौहर को एक बहुत बुरी बीमारी हो गई है। वो हैरानी से कहने लगी कि नहीं, मुझे तो नहीं पता। उसने कहा कि तुम्हारे शौहर को के जिस्म में कोहड़ हो गया है। वो कहती है नहीं नहीं, वो तो ठीक है। तो वो कहता है नहीं, उसका जिस्म नमकीन हो चुका है। अगर तुम्हें मेरी बात पे यकीन नहीं है तो तुम उसका जिस्म काट के देख लो। अगर तुम उसे काटोगी तो तुम्हें पता चल जाएगा। तो वो सोचने लगी। वो कहती है अच्छा ऐसी बात है। वो कहता है हाँ, आप इस पे अमल करके देखो, आपका शौहर बीमार है। उसने कहा चलो ठीक है, कल मैं जब आऊँगी खेतों में खाना देने के लिए तो मैं ऐसे ही करूँगी, फिर मुझे पता चल जाएगा। वो चुगलखोर वहां से उठा, फिर किसान के पास चला गया और किसान को काम करते हुए देखा, क्योंकि किसान इतना ज़्यादा मसरूफ था अपने खेतों में कि वो 2 दिन घर नहीं गया था। तो किसान के पास आके कहता है कि आपकी बीवी तो पागल हो गई है। किसान कहता है कि वो कैसे। उसने चुगलखोर ने कहा कि वो तो लोगों को काट रही है, आपको शायद मालूम नहीं है। उसने कहा नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरी बीवी ठीक थी। उसने कहा नहीं, आपकी बीवी कल जब खाना लेके आएगी, अगर वो आपको काटा उसने तो आप समझ जाइएगा कि आपकी बीवी पागल हो गई है। किसान बड़ा परेशान हुआ। किसान कहता है अच्छा चलो ठीक है, देखते हैं। फिर उस चुगलखोर ने क्या किया कि वो औरत थी उनके भाइयों के पास चला गया। उनके भाइयों के पास जाके कहने लगा कि आपको पता नहीं है आपकी बहन पे इतना जुल्म हो रहा है। आपका जो बहनोई है वो आपकी बहन को रोज बहुत मारता है। जब भी वो खेतों में खाना लेके जाती है तो वो उसे मार पीट करता है।
وہ بڑے پریشان ہوئے کہ ہماری بہن نے ہمیں تو کبھی نہیں بتایا۔ اس نے کہا کہ اگر میری باتوں پہ یقین نہیں ہے تو آپ کل آ کے کھیتوں میں خود ہی دیکھ لینا، دوپہر کو جب وہ کھانا لے کے آئے گی تو وہ شخص کیسے آپ کی بہن کو مارتا ہے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، کل دوپہر کو ہم آئیں گے اور ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، کیونکہ ہمیں کسی کی بات پہ اعتبار نہیں ہے۔ یہ کہہ کے وہ چغل خور وہاں سے چلا گیا۔ اب چغل خور جو وہ کہسان تھا ان کے بھائیوں کے پاس چلا گیا۔ جب ان کے پاس پہنچتا ہے تو انہیں کہتا ہے کہ آپ کا بھائی روز اپنے سالوں کے ہاتھوں پٹتا ہے اور آپ کو آپ کے بھائی کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ وہ بڑے حیران ہوئے کہ ہمارے بھائی نے تو ہمیں کبھی کچھ نہیں بتایا کہ اس کے سالے اس کے ساتھ ایسا کرتے ہیں۔ تو وہ ایک شخص کہنے لگا، کہسان کا جو ایک بھائی تھا، وہ کہنے لگا کہ ہم تمہاری بات پہ کیسے یقین کریں، ایسا تو کچھ نہیں ہے، ہم نے کبھی نہیں سنا۔ اس نے کہا میں جھوٹ نہیں بول رہا، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ اگر میری بات پہ آپ کو یقین نہ آئے اور نہیں ہے تو آپ کل دوپہر کھیت میں آ کے دیکھ لینا کہ آپ کا بھائی اپنے سالوں کے ہاتھوں کیسے پٹ رہا ہے۔ انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے، کل ہم دوپہر کو آ جائیں گے۔ لہٰذا دوسرا دن جب آیا اور کہسان کی بیوی بالکل اسی طرح کھانا لے کے کھیت میں آئی تو وہ آ کے بیٹھ گئی۔ جب وہ بیٹھی تو اس کا جو شوہر تھا، جو کہسان تھا، وہ اب ڈر رہا تھا اپنی بیوی سے کہ میری بیوی واقعی ہی کہیں پاگل تو نہیں ہو گئی، لیکن یہ بہرحال لگ تو ٹھیک رہی ہے۔ خیر اس کی بیوی یہ سوچ رہی تھی کہ اب میں اپنے شوہر کا ہاتھ کیسے جسم کچھ چھوں یا کاٹوں تاکہ مجھے پتہ چلے کہ یہ بیمار ہے یا ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی کہسان نے روٹی توڑنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو اس خاتون نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ کے کاٹ لیا۔ جب کاٹا تو وہ تو سمجھ گیا کہ میری بیوی تو پاگل ہو گئی ہے۔ خیر اس نے ہاتھ پیچھے کیا تو کہتا ہے کہ تو پاگل تو نہیں ہو گئی۔ وہ خاموش ہو گئی۔ اس نے دوبارہ جب پھر ہاتھ آگے بڑھایا تو اس کہسان کی بیوی نے پھر ہاتھ پکڑ کے کاٹنے کی کوشش کی۔ جیسے ہی اس نے ہاتھ کو کاٹنے کی کوشش کی، کہسان غصے میں آ گیا اور کہسان نے پاس رکھا ایک ڈنڈا اٹھا کے اپنی بیوی کو مارنے لگا۔ اتنی دیر میں جو خاتون تھی، ان کے بھائی دیکھ رہے تھے یہ منظر دور سے۔ وہ وہاں دوڑے دوڑے پہنچے اور انہوں نے اپنے بہنوئی کو پکڑ لیا اور اسی ڈنڈے سے اس کو مارنا شروع کر دیا۔ پھر کچھ ہی لمحے بعد جو کہسان تھا، اس کے بھائیوں نے جب یہ منظر دیکھا اور وہاں وہ پہنچے کہ اس کے سالے اس کو مار رہے ہیں تو انہوں نے بھی ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیا۔ ایسے میں بہت لڑائی ہونا شروع ہو گئی۔ جو ارد گرد کے کھیت تھے وہاں سے لوگ جو تھے وہ بھاگ کے آ کے ان میں ایک دوسرے کو دور کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہ آپس میں نہ لڑیں۔ اب وہ سب کو پکڑ کے ایک جگہ پہ بٹھایا گیا اور ایک گاؤں کا بڑا جو ہے وہ وہاں پہ آیا اور اس نے، کیونکہ یہ بات پورے گاؤں میں پھیل گئی تھی کہ اتنی بڑی لڑائی ہو گئی ہے، تو جب وہ گاؤں کا بڑا وہاں کے آ کے جب بیٹھا تو اس نے پوچھا کہ آپ سب لوگ کیوں لڑ رہے تھے، کیا وجہ ہے، آپ مجھے بتاؤ۔ تو جب بات سب نے اپنی اپنی بتائی تو اس میں سے جو بات نکلی وہ یہ تھی کہ چغل خور نے ان کو بھی بھڑکایا اور ان کو بھی بھڑکایا، کہسان کو بھی بھڑکایا، کہسان کی بیوی کو بھی بھڑکایا، کیونکہ اس کی عادت تھی لوگوں کو آپس میں لڑانے کی۔ اور جب انہوں نے یہ بات سب نے سنی اور ارد گرد نظر دوڑائی تو وہ چغل خور انہیں کہیں بھی نہ ملا، کیونکہ چغل خور نے اپنا کام کر کے وہاں سے وہ چپکے سے آرام سے نکل گیا تھا۔ تو یہ تھی ایک چغل خور کی کہانی جو میں نے آپ کو سنائی۔ اگر پسند آئی ہوئی تو لائک، کامنٹ، شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور اگر جو لوگ میرے چینل پہ نئے ہیں اور انہوں نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ مجھے سبسکرائب بھی کر دیجیے۔ میرے ساتھ درود شریف پڑھیے، پھر انشاءاللہ تعالی اختتام کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اپنا خیال رکھیں،
اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں. پھر انشاءاللہ تعالی شاہین اختر پٹھانی آپ کو کسی نئی سٹوری میں ملے گی. تب تک کے لیے فی امان اللہ.